बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। बात करेंगे सानिया शुएब की तलाक और सना और शुएब की शादी के हवाले से, और इसमें किरदार अदा करने वाले मुख्तलिफ लोगों के हवाले से। और इसमें सबसे बड़ा जो नाम आता है वो जनाब फ़ाहद मुस्तफ़ा साहब का आता है। फ़ाहद मुस्तफ़ा को आप जानते हैं, अदाकार हैं, हिदायत कार हैं, मेज़बान हैं टीवी के, जीतो पाकिस्तान शो कर रहे हैं। और जो शो वजह ताल्लुक़ और वजह शादी बना और वजह तलाक बना, दो घर उजाड़ने की, वो जो है फ़ाहद मुस्तफ़ा साहब का प्रोग्राम है। लोग जो है इस हवाले से बात कर रहे हैं। मैं ज़रा आज इस पे बात करूँगा कि आखिर फ़ाहद मुस्तफ़ा ने उमैर जसवाल के साथ कौन सी पुरानी दुश्मनी जो है वो उन्होंने जो है उसका बदला लिया है उनसे, और साथ साथ कुछ मज़ीद चीज़ें हैं जो ज़रा सामने आई हैं। तो आज की इस वीडियो में इन चीज़ों के ऊपर बात करेंगे और थोड़ा डिस्कस करेंगे कि ये मामला था क्या और आगे आने वाले दिनों में क्या कुछ होने जा रहा है इसको लेकर। फ़ाहद मुस्तफ़ा साहब के हवाले से आपको पता है कि मुख्तलिफ़ मामलात पे बात होती रहती है, क्योंकि वो कभी तो कहते हैं कि ये जो यूट्यूबर्स हैं, जो व्लॉग्स बनाते हैं, ये अपनी फैमिलीज़ को दिखाकर जो है वो पैसे कमाते हैं, और मैं तो ऐसा नहीं कर सकता। लेकिन ये भी किसी तरह अपनी नहीं तो किसी और की फैमिली को बेचकर, ज़ाहिर बात है, पैसे कमाने का जो है काम उन्होंने भी शुरू किया हुआ है फ़ाहद मुस्तफ़ा साहब ने। ये सारा मामला है क्या, तो आज की ज़रा वीडियो में इस पे बात करेंगे, और आगे चल के मज़ीद भी कुछ ख़बरें हैं इस मामले पे, शुएब और सानिया वाले मामले के ऊपर, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया, तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें, और अपना फीडबैक जो है वो कमेंट्स की सूरत में या सोशल मीडिया पे डायरेक्ट मैसेज की सूरत में मुझे ज़रूर दिया करें। बहरहाल जी, आते हैं इस मामले की तरफ, जो शुरू होता है जीतो पाकिस्तान से। फ़ाहद मुस्तफ़ा साहब ये प्रोग्राम करते हैं। बहुत सारे लोग मुझे मैसेजेस कर रहे थे और बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर वीडियोज़ की हुई थी, और मैं भी इस पे बात ज़रूर करूँगा कि देखें, बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि जी फ़ाहद मुस्तफ़ा साहब जो है उन्होंने किरदार अदा किया है। आल्दो किसी हद तक ये कहना, क्योंकि वसीम बदामी साहब जो हैं उन्होंने भी वाज़ेह तौर पे एक प्रोग्राम में ये इशारा दिया था कि शायद सना और शुएब का आपस में कोई ताल्लुक़ है, और लोग उस पे कह रहे थे कि जी ये ख़बर वसीम भाई ने दे दी, तो ये मामला जो है वहाँ एयरवे से शुरू हुआ था। तो एक चीज़ मैं ज़रा क्लियर कर दूँ, वो ये है कि ये जो सना और सानिया मिर्ज़ा और शुएब मलिक की जो तलाक हुई थी, वो जून 2023 में हुई थी, और इसको अच्छा खासा टाइम हो गया जो प्रोसेस कंप्लीट हुआ था। क्योंकि अब फिर उसके बाद वो ज़ाहिर है अनाउंस नहीं हुई थी, और उस तरह उसकी फॉर्मल वो नहीं हुई थी, तो इस वजह से लोगों ने उसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं की थी। अगर वो उस वक़्त अनाउंस हो जाती तो ज़ाहिर लोग उस पे बात करते। अब ये जो सना के साथ शादी की तस्वीर आई हैं, उसके बाद ये सारा मामला खुला है कि कब तलाक हुई और क्या मामला हुआ। लेकिन इसमें कोई शुबा नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है कि शुएब मलिक साहब जो है वो सना जावेद से उमैर जसवाल के निकाह में होते हुए भी बातचीत करते रहे, मुलाकातें भी करते रहे, आते-जाते भी रहे, और सारे मामलात होते रहे, जिसका उमैर जसवाल को बाद में पता चला। और जब उमैर जसवाल को पता चला तो बताया यही जाता है कि उमैर जसवाल ने इस मामले को ठीक करने की कोशिश की, और उसने बाकायदा तौर पे जो है इसकी कोशिश की कि जी किस तरीके से ये मामला सॉर्ट आउट हो सके। लेकिन मुबैना तौर पे ये कहा जाता है कि उमैर जसवाल को धमकियाँ दी गई, सना की तरफ से भी, शुएब की तरफ से भी, और बिलाखिर उसने उन पेपर्स पे साइन कर दिए कि जो खातून मेरे साथ रहना ही नहीं चाहती, तो ज़ाहिर है उसको ज़बरदस्ती अपने साथ रख के मैंने क्या करना है। तो ये तो मामला था उमैर जसवाल का। लेकिन एक चीज़ ये है कि जहाँ तक फ़ाहद मुस्तफ़ा के प्रोग्राम का ताल्लुक़ है, तो मेरा ख़्याल से गेस्ट्स को जो बुलाना होता है, वो हम भी, क्योंकि यही फ़ील्ड है हमारी, और हम भी गेस्ट बुला रहे होते हैं और लोगों को अपने प्रोग्राम्स में बिठा रहे होते हैं। तो उसमें जो है सेलिब्रिटीज़ को बुलाना, एक्टर्स को बुलाना, या पॉलिटिशियंस को बुलाना, या उसमें ठीक है, वो प्रोग्राम के उसके बुलाने की हद तक तो किरदार हो सकता है। लेकिन और उनके ज़ाहिर-सी बात है वो इकट्ठे हो गए, और वो दोनों इंडिपेंडेंट थे, और उन्होंने एक-दूसरे से ताल्लुक़ बना लिया, और उन्होंने एक-दूसरे से शादी कर ली। तो इसमें फ़ाहद मुस्तफ़ा का मुझे उस तरह वाला किरदार, सीधी-सी बात है, नज़र नहीं आता। उसने एक प्रोग्राम करता है, उस प्रोग्राम में उसने उनको बुलाया और बुला के उनको इकट्ठा कर दिया, और वो प्रोग्राम चलता रहा, और 1 महीना चला। अब इस महीने में वो आपस में क्या करते रहे, उसमें फ़ाहद मुस्तफ़ा ने उनको हाथ पकड़ के तो मिलाया नहीं, और ना वो इतने बच्चे थे कि इस मामले को अंडरस्टैंड ना कर सकते। फिर लोग ये एक जो है बुशरा अंसारी साहिबा का बयान आया, वो सीनियर अदाकारा है। उन्होंने भी कहा कि लोग मुझे फ़ोन करके इस शादी के हवाले से मेरे कमेंट्स लेना चाह रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त बात की उन्होंने, ज़ाहिर बात है उनका इस शादी से कोई ताल्लुक़ नहीं है, और अगर आपने कमेंट्स लेने हैं तो ज़ाहिर है कमेंट्स लें। और फिर लेकिन एक चीज़ जो है उन्होंने कहा जी कि जी उन्होंने शादी कर ली, तो शादी के बाद जो है मैं क्या कर सकती हूँ? तो ये शादी नहीं है असल में, सीधी-सी बात है, मैं ये समझता हूँ
کہ 2 گھر جو ہے وہ برباد ہوئے ہیں۔ ایک تو عمیر جسوال کی بیوی تھی، وہ کسی کی بیوی کے ساتھ تعلق بنا کے اسے طلاق دلوانا اور اپنی جو بیوی موجودہ ہو اس کو گھر سے نکال دینا، میرا خیال سے یہ فیئر نہیں ہے شعیب ملک صاحب کی حد تک بھی۔ دیکھیں ثنا کسی کی بیوی تھی، وہ اس کے ساتھ ٹھیک ہے، وہ پہلے اگر عمیر اس کو طلاق دے دیتا اور بعد میں یہ بھی پہلے ہی طلاق دے چکا تھا اور کوئی ایسا تعلق بن جاتا، لیکن یہ اب باقاعدہ کنفرم ہو رہی ہیں خبریں کہ ثنا اور شعیب جو ہے وہ عمیر جسوال کی ثنا بیوی ہوتے ہوئے اس سے ملتی رہی ہے، تو اور پھر شعیب بھی اس کام پہ لگا رہا ہے ظاہر ہے، تو اس میں دونوں کا قصور ہے اور دونوں قصوروار ہے، اور ان دونوں کو جو ہے اس چیز کا تو وہ جو بشرا انصاری صاحب نے بات کی اس سے تھوڑا سا میرا اختلاف، وہ انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ جی آپ، میں ان کی کوئی پھپھو تو نہیں لگتی کہ آپ مجھ سے پوچھنا چاہتے ہیں، لیکن یہ شادی جو ہے اس کے اوپر اعتراض ہے، ہر کسی کو ہے، وہ اس لیے کہ اس میں 2 گھر برباد ہوئے، اور ایک گھر تو ایسا ظاہری بات ہے جو شعیب والا گھر جو ثانیہ ہے اس کی تو گواہی اس کے گھر والے دے رہے ہیں، شعیب کے گھر والے، اس کی ماں دے رہی ہے، اس کی بہنیں دے رہے ہیں، اس کے بہنوئی دے رہے ہیں کہ ثانیہ جو ہے وہ اعلیٰ ظرف کی تھی اور بہت اچھی عورت تھی اور یہ لوگ نہیں چاہتے تھے، اور ثانیہ نے آخری حد تک کوششیں کی جب ان کو دبئی بلایا، میں آپ کو بہت ساری ویڈیوز میں بتا چکا ہوں، اور ان کو دبئی بلایا اور پھر اس معاملے کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کی، تو ثانیہ کی حد تک یہ معاملہ ٹھیک ہے، بٹ شعیب بھائی جو ہے وہ ظاہر ہے اس معاملے پہ لگے رہے اور انہوں نے اس کو سارا کام کیا۔ اچھا ظاہر ہے اب یہ معاملہ ہو گیا اور اس کے اوپر ثانیہ اور اس کے بچے کا ڈسٹرب ہونا بنتا بھی ہے، اور ثانیہ اب جتنے بھی صحافیوں سے بات کر رہی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جی یہ طلاق تو ہماری ہو چکی تھی، پرانی ہو چکی تھی، بٹ ظاہر ہے جب یہ ان کے شادی کی تصاویر سامنے آئی تو میرے لیے مشکل تھا، ظاہر ہے کیونکہ اس کے بھارت میں آپ کو پتہ ہے بھارتی چینلز جو ہے نا وہ اللہ رحم کرے، میں آپ کو بہت ساری ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ جی جب ان کی شادی ہوئی تھی تو بھارتی چینلز نے بہت پروپیگنڈا کیا تھا اور بہت باتیں کی تھیں، اور ان کا بس نہیں چل رہا تھا کسی طرح وہ شادی توڑوا دیں۔ اب یہ شادی ٹوٹی ہے تو انہوں نے وہاں پہ ثانیہ مرزا کا جینا حرام کیا ہوا ہے مختلف باتیں اور مختلف چیزیں کر کر کے کہ جی ہم تو پہلے بھی کہتے تھے اور اس کو نہیں کرنی چاہیے تھی اور وہ یہ ہے اور وہ، اور پورا آپ کو پتہ ہے وہ پورا پروپیگنڈا کرتے ہیں اور انتہا کے جو ہے وہ کرتے ہیں اس کے اوپر، تو وہاں پہ یہ سارا سلسلہ شروع ہے، تو ظاہر ہے ثانیہ کا بھی جس صحافی سے بھی اس کی بات ہو رہی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے، چاہے بھی جتنے بھی انہوں نے وہاں پہ بھی جتنے ان کی بہن نے یا جن لوگوں نے وہاں پہ انٹرویوز دیے ہیں تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں ٹھیک ہے یہ مسئلہ ہو گیا تھا، ہمارا طلاق بھی ہو گئی تھی، لیکن اس کی جو شادی کی تصاویر ہیں وہ اب اگین دوبارہ سے ایک ہمارے لیے دھچکے کا باعث تھی اور دوسری صورتحال تھی۔ اچھا ایک ونیم منیف صاحب نے بات کی ہے وہ بھی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا، وہ اچھی بات کی ہے انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اور شعیب ملک صاحب بھی پریشان ہیں کہ جی میری شادی پہ یہ اور میری طلاق پہ اتنی کیوں بات ہو رہی ہے۔ ونیم منیف صاحب یہ کہتے ہیں کہ شعیب ملک اینڈ کمپنی جو تھی انہوں نے جو ہے اپنا ایک تو اس نے کہا کہ جی اپنے ایکسٹرا میریٹل افیئر کی وجہ سے جو ہے اس نے اپنا گھر اجاڑا، یہ تو نہیں منیف صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں اور میں اس سے اتفاق بھی کرتا ہوں، ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ جو ہے نکاح میں ہوتے ہوئے ایک دوسرے سے مل رہے تھے، وہ ثنا جاوید عمیر جسوال کے نکاح میں تھی اور پھر جو ہے یہ سارے معاملات تھے، ساتھ میں ایک چیز بڑی زبردست کی انہوں نے جو میں آپ کو پچھلی ویڈیو میں بھی اس طرح مطلب اس میں کہہ چکا ہوں، یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے نکاح پہ اور ہماری شادی پہ اتنا اعتراض کیوں کیا جا رہا ہے، تو بھائی جب ثانیہ سے شادی ہوئی تھی، نہیں منیف صاحب نے یہ بتایا ہے اب کہ جی جب ان کی شادی ہوئی تھی تو اس وقت جس چینل نے ان کا، جس ہوٹل میں انہوں نے شادی یہ بارات لے آئے تھے، ایگزیکٹو سورٹ تھا اس میں جو ہے جس چینل نے ان کا وہ بیڈ روم دکھایا تھا اور اس کا واش روم دکھایا تھا تو شعیب ملک صاحب وغیرہ نے ان سے وہ پیسے لیے تھے وہ بیڈ روم وغیرہ دکھانے کے بھی، تو شعیب ملک صاحب جو ہے وہ تب سے یہ معاملات چلا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ وہ یہ بھی بتا رہے ہیں نہیں منیف صاحب کہ وہاں پہ باقاعدہ طور پہ برانڈنگ کی گئی تھی، مختلف جو برانڈز ہیں جب ان کا ولیمہ یا ان کی رخصتی وغیرہ تھی یا وہ سارے معاملات تھے تو مختلف برانڈز کے چھوٹے چھوٹے سٹریمرز، اسٹینڈیز، بینرز چھوٹے چھوٹے لگے ہوئے تھے اور وہاں پہ جتنی بھی کوریج ہو رہی تھی تو وہ بیچ میں آئے تھے، تو شعیب صاحب نے ان سے بھی پیسے پکڑے تھے، تو نہیں منیف صاحب یہ کہتے ہیں کہ شعیب ملک کی یہ عادت ہے پرانی کہ وہ یہ معاملات کرتا رہتا ہے، اور وہ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی میری جب ثانیہ سے بات ہوئی تو ظاہر ہے وہ ایک مضبوط اعصاب کے مالک ہے اور وہ جتنا بھی ان کے خلاف انڈین میڈیا اور اس کے اوپر پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے تو وہ اس کو جو ہے بڑی اچھے طریقے سے جو ہے وہ ڈیل بھی کر رہی ہیں اور سارے معاملات دیکھ رہی ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں اس معاملے کو لے کر اور بھی معاملات، اور ساتھ ساتھ اس میں کوئی شک نہیں، میں اپنی ویڈیوز میں کہتا رہتا ہوں کہ 2 گھر خراب ہوئے ہیں، شعیب اور ثنا کی شادی ہوگی، اللہ انہیں خوش رکھے، لیکن یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس ایک شادی نے، ان 2 لوگوں کے ملنے نے 2 فیملیز کو، 2 گھروں کو اجاڑا بھی ہے، اور اس میں ایک ثانیہ مرزا ہے اور دوسرا ظاہری بات ہے عمیر جسوال ہے، عمیر جسوال یہاں پہ نہیں ہے، بتایا یہ جا رہا ہے کہ ملک سے باہر ہے،
اس کا نمبر شمبر بند مل رہا ہے، ورنہ اس کا بھی کوئی پوائنٹ آف ویو ظاہر ہے اس طرح آ جاتا، لیکن ظاہر ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ کام بھی ہوا ہے۔ تو اجازت ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی آپ سے ایک بار پھر، اور اس خبر سے یا کسی اور خبر سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گے آپ کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں گے۔ آپ اپنے دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔